السلام علیکم ویورز، ویلکم ٹو مائی یوٹیوب چینل رحمان ڈیکو. ویورز آپ لوگوں کو میں تیرا خوش آمدید کہتی ہوں، اور آج کی ویڈیو میں لے کر آئی ہوں سیلنگ کے بہت ہی خوبصورت لیٹسٹ ڈیزائن. اس ویڈیو میں آپ لوگوں کو ڈفرنٹ سیلنگ کی ڈیزائننگ نظر آئے گی انشاءاللہ. تو ویڈیو کو واچ کیجیے گا اور چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا، اور اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. انشاءاللہ نئی ویڈیو میں نئے ڈیزائن کرا کروں گی. اللہ حافظ.